हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप तमाम नाजरीन को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। प्यारे नाजरीन, आज एक और न्यू रिएक्शन वाली वीडियो के साथ हाजिर हैं। ये रिएक्शन वीडियो डॉक्टर जाकिर नाइक की ख़ास रिएक्शन वीडियो है, जिसमें एक ईसाई औरत डॉक्टर जाकिर नाइक से कुछ सवालात करती है तो डॉक्टर जाकिर नाइक उन्हें जवाबात देते हैं। तो डॉक्टर जाकिर के क्या जवाबात होते हैं और वो ईसाई औरत क्या सवाल करती है, आज हम इस रिएक्शन वाली वीडियो में देखेंगे। इस रिएक्शन वाली वीडियो का मज़ीद आगाज़ करने से पहले छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा, ताकि फ्यूचर में हम जो भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक जा पहुँचे। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस ईसाई ने डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से सवाल किया कि मैं बाइबल पढ़ता हूं और इस्लामी किताबें भी पढ़ता हूं। एक 112 साल सोमाली मुसलमान ने सिर्फ 13 साल लड़की से शादी की है। मैंने एक जगह पढ़ा कि एक 112 साल सोमाली मुसलमान ने सिर्फ 13 साल लड़की से शादी की है और इस आदमी का नाम मोहम्मद है। गौर से सुने, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं हो रही, वो बाद में होगी। मैंने अपने मुसलमान दोस्त से कहा कि ये कैसे मुसलमान है, इस तरह क्यों करते हैं? तो उसने कहा कि ये तो हम अपनी इस्लामी किताबों में पढ़ते हैं और हमें इसकी पैरवी करने की इजाजत है। फिर मैंने नेट पे इसकी तहकीक की। आज इंटरनेट आसान तरीका है किसी चीज के सर्च करने के लिए। तो मैंने वहाँ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ा कि उन्होंने तो 9 साल लड़की से शादी की थी। क्या ये दुरुस्त है? अगर ये दुरुस्त है तो ये कैसे मुमकिन है? मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने सवाल दोहराते हुए फरमाया कि मैं आपको सही जवाब दूंगा इंशाअल्लाह। इस्लाम में आप हर उस औरत से शादी कर सकते हैं जो कि शादी के काबिल हो, और मर्द को भी बुलूगत से लेकर मौत तक शादी करने की इजाजत है। और इस्लाम में है कि मर्द और औरत जिससे चाहें जब चाहें शादी कर सकते हैं। आपने मोहम्मद सोमाली की बात की कि उनकी उम्र 112 साल है और उनकी बीवी की उम्र 13 साल है। आप खुद 15 साल की लड़की से शादी करना चाहेंगे क्या? तो बोला नहीं। तो डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि ये आपकी चॉइस है, आपकी मर्जी है। और मोहम्मद सोमाली ने 112 साल की उम्र में 13 साल लड़की से शादी की, ये उसकी मर्जी है, उसकी चॉइस है। उसकी बीवी राजी है, उसकी बीवी के पेरेंट्स राजी हैं, ये उनकी मर्जी है। और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 25 साल थी और उनकी पहली बीवी हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र 40 साल थी। आप इस तरह शादी नहीं करेंगे कि आपकी बीवी की उम्र 40 साल हो और आपकी उम्र 25 साल हो। मैं आपको नहीं बोलूंगा कि आप 40 साल की उम्र की औरत से शादी करो, ये आपकी मर्जी है। और अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने से 15 साल की बड़ी औरत से शादी की है, ये उनकी मर्जी थी, क्योंकि वो मुत्तकी और परहेजगार औरत थी। हमें इस पे क्या एतराज होना चाहिए? ये इन दोनों की रजा थी। इसलिए तो उर्दू में कहते हैं जब मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी। जहाँ तक आप बात करते हैं मोहम्मद सोमाली की कि वो 112 साल के हैं और बीवी उसकी 13 साल की है, तो मेडिकल साइंस कहती है कि 112 साल के आदमी से 13 साल बच्ची हामिला हो सकती है। क्या ये दुरुस्त है? तो बोला हाँ। क्या आप इस बात को मानते हैं? तो बोला हाँ। तो डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि मैं मेडिकल डॉक्टर हूँ, मुझे मालूम है। तो शादी की मोहम्मद सोमाली ने और उनकी 13 साल बीवी ने, तो तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? अगर आप नहीं देना चाहते अपनी बेटी या बहन, आप मत दो। 13 साल लड़की के बाप ने अपनी खुशी से अपनी बेटी दे दी और मोहम्मद सोमाली ने कर ली। तो जब लड़की के पेरेंट्स तैयार हैं और लड़की तैयार है, तो हो सकता है कि वो लड़की 112 साल मर्द को पसंद करती हो, तो आपको क्या तकलीफ है? और गौर से सुनो, प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरत से शादी लोग 4 चीजों की वजह से करते हैं। उस औरत के माल की वजह से, उस औरत के खानदान की वजह से, उस औरत के हुस्न की वजह से, उस औरत की दीनी हैसियत की वजह से। तो प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीनदार औरत सबसे बेस्ट है। लिहाजा जब औरत और मर्द तैयार हों, कौन होते हैं हम इंटरफेयर करने वाले? अब बात करते हैं हम प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। ये सवाल मुझसे एक औरत ने भी किया था कि इंडिया के अखबार में लिखा था कि हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की शादी के वक्त 19 साल की उम्र थी या 9 साल की। गौर से सुनो, बुखारी शरीफ में है कि हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब हजरत खदीजा कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल हुआ तो हजरत खौला बिनते हकीम आपके पास आई और अर्ज की, ऐ अल्लाह के रसूल, आप शादी क्यों नहीं कर लेते? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किससे करूं? तो हजरत खौला बिनते हकीम रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, आप चाहें तो कंवारी से, आप चाहें तो बेवा से। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कंवारी कौन है और बेवा कौन है? तो खौला बिनते
عورت حکیم نے عرض کی کماری تو آپ کو سب سے جو محبوب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں ان کی بیٹی ہے، ان کی بیٹی عائشہ بنت ابی بکر ہیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا بیوہ کون ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا سودا بنت زمعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ سن کر پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ دونوں جگہ میرا پیغام لے جاؤ۔ چنانچہ حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچی۔ اس وقت حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں موجود نہ تھے، تو حضرت خولہ نے ام رومان جو کہ حضرت عائشہ کی والدہ ہیں ان کو خوشخبری دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نکاح کا پیغام بھیجا ہے۔ چنانچہ ام رومان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وہ آ جاتے ہیں۔ چنانچہ وہ تھوڑی دیر میں تشریف لائے، ان سے بھی حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی کہا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھتیجی ہیں۔ اس بات کی اطلاع محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دی تو آپ نے فرمایا کہ وہ میرے اسلامی بھائی ہیں، حقیقی بھائی نہیں ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر راضی ہوئے اور 6 سال کی عمر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہوا اور باپ نے ہی نکاح کرایا۔ اور تو امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میرا نکاح ہوا میں 6 سال کی تھی اور جب میری رخصتی ہوئی تو میں 9 سال کی تھی۔ تو یہ تو حقیقت ہے کہ وہ 9 سال کی عمر میں شادی ہوئی تھی۔ اب پہلی بات یہ ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے یا نہیں، تو واقعی یہ حدیث صحیح ہے اور درست ہے، اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شادی کے وقت 19 سال کی تھی، وہ کہتے ہیں کہ یہاں لفظ عشرہ کی مسنگ ہے، یہ ان کی بات غلط ہے، ان کے پاس اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ یہ لوگ منطقی انداز سے بھی اس کو ثابت نہ کر سکے، اب ہم منطقی انداز سے بھی اس کو ثابت کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت 9 سال کی تھیں اور یہ درست ہے۔ اور میں نے 1991 میں میڈیکل مکمل کیا۔ میڈیکل بتاتا ہے کہ بچیاں کب بڑی ہو جاتی ہیں اور شادی کے قابل ہو جاتی ہیں۔ انڈیا میں 13 سے 14 سال میں بچیاں شادی کے قابل ہو جاتی ہیں اور امریکہ میں 12 سے 13 سال کی عمر میں بچیاں شادی کے قابل ہو جاتی ہیں۔ اور یہ جو عمر کی تبدیلیاں ہیں یہ خاندان یا علاقائی یا خوراک پہ منحصر ہیں کہ یہ بچیاں کیا کھاتی ہیں، کس علاقے میں رہتی ہیں اور کس خاندان سے تعلق رکھتی ہیں۔ لہذا میڈیکل ہمیں یہ بتاتا ہے کہ 9 سال کی عمر میں بچیوں میں قابلیت اس وقت پیدا ہو جاتی ہے جبکہ ان کو ایام شروع ہو جائیں۔ تو اسی وجہ سے بہت سارے ملکوں میں مختلف لا ہیں۔ انڈیا میں 18 سال سے کم عمر کی بچی شادی نہیں کر سکتی اور امریکہ میں لا ہے کہ 16 سال کی بچی شادی کر سکتی ہے، اور انڈونیشیا میں لا ہے کہ 19 سال کی بچی شادی کر سکتی ہے۔ اسی وجہ سے اگر 16 سال کی بچی امریکہ میں شادی کر لیتی ہے یہ انڈیا میں لیگل نہیں اور امریکہ میں لیگل ہے، اور امریکہ نے 16 سال کی عمر کیوں رکھی اور انڈیا نے 18 سال کی کیوں رکھی یہ ہمیں کچھ بھی پتہ نہیں، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ عجیب بات یہ ہے کہ امریکہ کی ریاست ٹیکساس میں 14 سال کی عمر میں شادی کرنے کا قانون لیگل ہے، اور انہوں نے 14 سال کیوں رکھا پتہ نہیں، لیکن اسلامی قانون یہ ہے کہ اگر مرد اور عورت کسی بھی عمر میں شادی کے قابل ہو جاتے ہیں یہ شادی کر سکتے ہیں۔ اس بیس پہ ہم کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سچ فرمایا، وہ بہت تقوی دار تھیں اور وہ ذہین تھیں اور کنواری تھیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر ان سے شادی کے وقت 55 سال کی تھی اور ان کی عمر 9 سال کی ہی تھی۔ یہاں صاف پتہ چل رہا ہے کہ اس شادی سے ریلیشن شپ مقصود نہیں بلکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو علم دینا مقصود ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اسلام کی سب سے پہلی حافظ قرآن تھی، اور جہاں کسی مسئلے میں صحابہ پھنس جاتے تھے تو وہ فتویٰ دیتی تھیں، لہٰذا ہم اس بات میں کیوں کسی کو اعتراض کا نشانہ بنائیں۔ اور یہ سائنس کے بھی مطابق ہے، میڈیکل کے بھی مطابق ہے اور اسلام کے بھی مطابق ہے، تو ہم کیوں کسی پہ اعتراض کریں۔ آج بھی آپ عرب میں جا کے دیکھیں کہ 9 سال کا بچہ 15 سال کا نظر آتا ہے۔ مسجد نبوی میں افطاری کے وقت جب بچے دسترخوان پہ افطاری تقسیم کرتے ہیں تو وہ اپنی خوراکوں کی وجہ سے اپنی موجودہ عمر سے بھی زیادہ نظر آتے ہیں، کیونکہ وہاں کی آب و ہوا خوراک ایسی ہے۔ خود حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میری رخصتی سے پہلے میں دبلی پتلی تھی، میری والدہ ام رومان رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھے ککڑی اور کھجور اتنا کھلائے کہ میں موٹی تازی ہو گئی۔ ہاں برادر، ہمیں انٹرفیئر کرنے سے کیا ملے گا؟ لہٰذا اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 سال کی بچی سے شادی کی ہے تو یہ ان کی چوائس ہے، اور اگر 112 سالہ شماری مسلمان نے 13 سالہ بچی سے شادی کی ہے تو یہ ان کی چوائس ہے۔ تم کیوں انٹرفیئر کر رہے ہو؟ آپ شادی مت کرو، میں آپ کو تھوڑی کہہ رہا ہوں کہ آپ چھوٹی بچی سے شادی کرو، یہ آپ کی چوائس ہے۔ یہ تو ایسے ہے کہ کوئی عورت پردہ کرتی ہے اور آپ کہتے ہو کہ پردہ مت کرو کیونکہ اس کے پردہ کرنے سے آپ کا کیا نقصان ہے۔ اسی طرح فرانس کے صدر نے بھی کہا کہ عورتیں سر نہ چھپائیں، کیوں نہ چھپائیں، اس میں فرانس کا کیا نقصان ہے؟ اگر فرانس کے صدر کو کوئی عورت چاہیے تو وہ میامی بیچ پہ چلا جائے، وہاں عورتیں بہت زیادہ ہیں، اس کو عورت سے کیا مسئلہ ہے؟ یہ بات سمجھ میں نہ آنے والی ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ پردہ کی اجازت ہی نہیں دینا چاہتے ہیں، اسلام کے مخالف ہیں یہ لوگ۔ اسی طرح 112 سالہ صومالی مسلمان، سائنس کہتی ہے کہ اس کی
وجہ سے حمل ٹھہر سکتا ہے، تو وہ جب عورت کے قابل ہیں اور عورت بھی راضی ہے، عورت کے گھر والے بھی راضی ہیں، تو ہم کون ہوتے ہیں انٹرفیئر کرنے والے؟ تو دوستو اس لڑکے نے پھر سے ایک اور سوال داغنے کی کوشش کی، تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ اگر آپ کا اور سوال ہے تو آپ لائن میں واپس پیچھے چلے جائیں۔ کمنٹ کر کے بتائیے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا یہ جواب آپ کو کیسا لگا۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کریں۔ شکریہ، السلام علیکم۔ یہ تھی ہماری ریئیکشن ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ریئیکشن ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے بھائی کو دیجیے گا اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔